بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین زوروں کے ساتھ زلزلے میں آ جائے گی. واخرجت الارض اثقالها اور وہ سارے خزانے نکال ڈالے گی. وقال الانسان ما لها اور انسان کہے گا کہ اسے کیا ہو گیا ہے. يومئذ تحدث اخبارها اس دن وہ اپنی خبریں بیان کرے گی. بان ربك اوحى لها کہ تمہارے پروردگار نے اسے اشارہ کیا ہے. يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم اس روز سارے انسان گروہ در گروہ قبروں سے نکلیں گے تاکہ اپنے اعمال کو دیکھ سکیں. فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره پھر جس شخص نے ذرہ برابر نیکی کی ہے وہ اسے دیکھے گا. ومن يعمل مثقال ذره شرا يره اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہے وہ اسے دیکھے گا.